नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चैनल पे आप सबको खुश आमदेद। मैं पहले भी ये कई दफ़ा दरख्वास्त कर चुका हूँ कि जब मैं दुरूद पाक पढ़ता हूँ तो सुनने वाले भी दुरूद पाक पढ़ लिया करें, इसका बहुत अजर व सवाब है। तो जो बयानात चल रहे हैं वो चल रहे हैं कि सच्चा और पक्का और हकीकी और कामिल मोमन कौन है। तो आज इस सिलसिले में इंशाल्लाह ये तीसरा बयान है, क्योंकि मौजू इतना अहम और लंबा है कि एक बयान में कवर नहीं हो सकता था। तो आज भी हम देखेंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस शख्स को कामिल मोमन कहा है। तो ये जो पहली रवायत है वो सुनन इब्न माजा में है, 81 नंबर है इसका, और तिरमिज़ी शरीफ में 2145। मैं तकरीबन हर बयान में ये इसलिए अर्ज़ करता हूँ, आप कहेंगे बार बार कहते हैं यही बात, कि हो सकता है कि नंबर में, हदीस के नंबर में कोई इख्तलाफ हो सकता है, आगे पीछे नंबर हो सकता है, क्योंकि नुस्खे मुख्तलिफ होते हैं, लेकिन इंशाल्लाह रवायत वही होगी, रवायत में फ़र्क नहीं होगा। हो सकता है आप नंबर खोल लें तो उस नंबर पे ये हदीस ना मौजूद हो, लेकिन किसी और नंबर पे इंशाल्लाह ज़रूर होगी। मैं इसलिए कहता हूँ कि कुतुब हदीस का मुताला किया करें, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये जो हदीस बयान हो रही हैं, ये चैप्टर ज़्यादातर किताबों में है ईमान की हकीकत, उसमें से ये हदीस वो बयान हो रही हैं। तो इस हदीस के जो रावी हैं वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। वो रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स भी मोमन नहीं हो सकता, कोई शख्स भी मोमन नहीं हो सकता जब तक वो चार चीज़ों पे ईमान ना लाए। यानी मोमन होने के लिए चार चीज़ों पे ईमान लाना बहुत ज़रूरी है। वो चार चीज़ें कौन कौन सी हैं? सबसे पहली चीज़ है अल्लाह ताला के वहदहु ला शरीक होने पे ईमान लाना, कि अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं है, वो अकेला है, वो तन्हा है, वो हमेशा से है और हमेशा रहेगा। ये अल्लाह ताला पे ईमान लाना, उसकी ज़ात, उसकी सफ़ात में उसको अल्लाह अकबर मानना, अला कुल्ल शैइन कदीर मानना, ये सबसे पहली शर्त है। और दूसरा आपने फरमाया कि मेरे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला का नबी और आखिरी नबी मानना, ये दूसरी आपने शर्त बताई है मोमन होने की। और तीसरी शर्त आपने बताई है कि मरने के बाद ज़िंदा होने पर, ये काफर पहले यही कहते थे कि जब इंसान एक दफ़ा मर गया तो फिर कैसे ज़िंदा होगा। तो ये एक मोमिन होने की शर्त है कि वो इस बात पे यकीन रखे कि जब मैं मर जाऊंगा तो मुझे अल्लाह दोबारा ज़िंदा करेगा, और जो ज़िंदगी मैंने यहाँ गुजारी है मुझे उसका हिसाब किताब देना पड़ेगा। मौत के बाद ज़िंदगी, इस पे ईमान रखे। और चौथा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तकदीर के सच होने पर, यानी तकदीर पर भी ईमान रखना, ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये हैं वो चार चीज़ें जिन पे ईमान लाए बगैर कोई शख्स भी मोमन नहीं हो सकता। ये मैं आपको हदीस के साथ नंबर आपको मैंने बता दिए हैं। और एक और बहुत प्यारी हदीस है, सुनन नसाई में ये हदीस मौजूद है, 1325, और यही हदीस सुनन नसाई में मौजूद है 1348 पे भी। और मुस्लिम शरीफ में 65, मुस्लिम शरीफ में 65, तिरमिज़ी शरीफ में 124, और इब्न माजा में 66। यानी ये तकरीबन हर किताब में ये हदीस मौजूद है। नंबर आपको मैंने साथ बता दिए हैं। नंबर बताने का मकसद यही है कि आप हदीस की किताबों को पढ़ें। ये हम बहुत से काम ऐसे कर रहे हैं ज़िंदगी में जिनका हमें पता ही नहीं कि ये गुनाह के काम हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने में आई हैं कि जब तक आप हदीस नहीं पढ़ेंगे हमें पता नहीं चलेगा हम गुनाह कर रहे हैं ला इल्मी की वजह से। तो हदीस की तरफ आते हैं। ये हदीस के रावी हैं हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और रवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स उस वक़्त तक मोमन नहीं हो सकता, तवज्जो से सुनिएगा, कोई शख्स उस वक़्त तक मोमन नहीं हो सकता जब तक वो अपने भाई के लिए भी वही चीज़ पसंद ना करे जो अपने लिए पसंद करता है। पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुबारका हैं उनकी खूबियों का अंदाज़ा लगाना तो नामुमकिन है।
لیکن میرے نزدیک، جو میرے ناقص علم کے نزدیک جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مختصر بات فرمایا کرتے تھے، لیکن اس میں جو سبق ہوتا تھا، جو اس کے معنی تھے، جو اس میں وصیت یا نصیحت ہوتی تھی، وہ کمال کی تھی، وہ لاجواب ہے۔ اب دیکھیں آپ نے مختصر بات کی ہے کہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں، ہماری یہ خواہش ہے کہ کوئی ہماری غیبت نہ کرے، ہمیں ذلیل نہ کرے، ہماری بے عزتی نہ کرے، ہر بندہ ہماری عزت کرے، تو ہمیں بھی دوسروں کے بارے میں یہی رویہ اختیار کرنا چاہیے کہ ہم کسی کو ذلیل نہ کریں، کسی کی بے عزتی نہ کریں، کسی کی غیبت نہ کریں، کسی کو مینٹلی اور فزیکلی ٹارچر نہ کریں، کسی کے طنز نہ کریں، کسی کی عیب تلاش نہ کریں۔ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو پھر ہم مومن نہیں ہوں گے، پھر ہم مومن نہیں ہوں گے جب تک ہم اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے بھی وہی چیز پسند نہ کریں جو اپنے لیے کرتے ہیں۔ یہ تو میں صرف اخلاقی طور پہ کہہ رہا ہوں، باقی اگر کسی کو تحفہ دینا ہے، کوئی چیز دینی ہے، تو ہم اکثر ناقص اور گھٹیا چیز دوسروں کو دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہم خود اگر کپڑا کو پہننا پسند نہیں کرتے تو ہم دوسروں کو بھی نہ دیں، وہ اس کو ضائع کر دیں۔ اور جو بات ہم اپنے لیے پسند نہیں کرتے وہ دوسروں کے لیے بھی نہ کریں۔ وہ کسی نے بہت پیاری بات کہی ہے، اب یاد آ گئی اس وقت، کہ آپ دوسروں سے اسی قسم کا سلوک کریں جس طرح کے دوسروں سے توقع رکھتے ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک کی یہی خواہش ہے کہ دوسرا ہمیں عزت سے بلائے، ہماری عزت کرے، اور ہمیں بھی دوسروں کی عزت دینی چاہیے۔ پھر یہ حدیث کا میں نے آپ کو نمبر بتا دیا ہے کہ جب تک دوسروں کے لیے بھی وہی چیز پسند نہیں کرے گا جو اپنے لیے کرتا، اس وقت تک وہ مومن نہیں ہو سکتا، چاہے جو مرضی کرتا رہے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے۔ اور آگے ایک اور بہت پیاری حدیث آ گئی ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے راوی مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے، 2784 اور سنن نسائی میں 1346۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ منافق کی مثال، پہلے مومن کی باتیں ہو رہی تھی، ہم دیکھ لیتے ہیں کہ منافق کی کیا علامت ہے۔ منافق کی مثال ایک بکری کی طرح ہوتی ہے جو مختلف ریوڑوں کے ساتھ چلتی ہے۔ توجہ سے سنیے گا، مثال آپ نے کتنی پیاری دی ہے کہ بکری کی طرح جب مختلف ریوڑوں کے ساتھ چلتی ہے، کبھی اس ریوڑ میں کبھی اس ریوڑ میں، یعنی ایک جگہ وہ رکتی نہیں ہے۔ یہ منافق کی علامت ہے۔ تو مسلمان کی یہ علامت نہیں ہے۔ مسلمان تو صرف اسلام پہ کھڑا ہے، ایک ہی اللہ کو مانتا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہے۔ یہ سچا اور پکا مومن ہونا یہ بہت ضروری ہے۔ اسی کے سلسلے میں یہ بیان چل رہے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ تیسرا بیان تھا کہ ہم تو ایک چھوٹی سی کوشش کر رہے ہیں، وہی حدیث میں بارہا روایت کرتا ہوں، 3661 سنن ابی داؤد میں ہے اور 2942 بخاری شریف میں ہے۔ دو مختلف صحابہ سے آپ نے فرمایا تھا، ایک سعد بن سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور ایک علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، کہ اگر تمہاری رہنمائی سے ایک شخص بھی راہ ہدایت پہ آ گیا تو تمہارے لیے 100 سرخ اونٹ صدقہ کرنے سے بہتر ہے۔ تو ہم بھی چھوٹی سی کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کرے کہ کوئی بیان سن کے، کوئی حدیث سن کے اس پہ عمل کر لے۔ ایک اور بات یاد آ گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو شخص کسی کو نیکی اور ہدایت کی طرف بلاتا ہے، جتنے لوگ اس پہ عمل کریں گے، عمل کرنے والوں کو تو ثواب ہوگا لیکن دعوت دینے والے کو بھی اتنا ہی ثواب ہوگا۔ تو ہم بھی اسی لالچ میں لگے ہوئے ہیں کہ اللہ کرے کوئی عمل کر لے تو ہمارے نامہ اعمال میں بھی کوئی نیکی لکھی جائے گی۔ تو تھوڑا سا ٹائم نکال کے حدیث کی کتب کا مطالعہ ضرور کیا کریں، یہ بہت ضروری ہے۔ اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے، ہم زندگی گزار نہیں سکتے اس کے بغیر۔ یہ ہمارے لیے، ہم دوسری فضول چیزوں میں کتنا وقت ضائع کرتے ہیں، لیکن تھوڑا حدیث کے لیے بھی وقت نکالا کریں اور نماز کی پابندی کریں، نماز کسی حال میں نہ چھوڑیں۔ اور 246 نمبر ہے مسلم شریف میں حدیث کا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے اور ان کافروں کے درمیان جو عہد ہے وہ نماز ہے، جس نے نماز کو ترک کر دیا اس نے کفر کیا۔ اور موطا جو امام مالک کی کتاب ہے اس میں صحابہ کرام کا اجماعی فتویٰ ہے کہ صحابہ کرام اپنے دور میں کسی شخص کو کافر نہیں سمجھتے تھے کسی عمل کی وجہ سے سوائے ترک نماز کے۔ اگر کوئی نماز پڑھتا تھا آپ کہتے یہ مسلمان ہے، نماز نہیں پڑھتا تھا تو آپ سمجھتے تھے یہ کافر ہے۔ تو
ہمیں نماز کی پابندی کرنی چاہیے، کسی کو تنگ نہیں کرنا چاہیے، بلا وجہ ظلم نہیں کرنا چاہیے، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔